अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम इस किताब का सबक नंबर 12 ही पढ़ेंगे। इससे पहले की वीडियो में और उससे पहले की वीडियो में हमने आपको सबक नंबर 12 ही पढ़ाया था, क्योंकि ये सबक बहुत ही लंबा है दोस्तों। ये यहाँ तक है, कम से कम 2 पेज में है। इसलिए अगर हम एक ही वीडियो में पढ़ाएंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा और बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो आपसे जल्दी याद भी नहीं होगा, आप जल्दी पढ़ भी नहीं पाएंगे। और कम पढ़ेंगे तो आपको जल्दी याद भी हो जाएगा और मेरे पढ़ाने में भी आसानी होगी और आपके पढ़ने में भी आसानी होगी। इसलिए हम इस सबक को 4-5 पार्ट में पढ़ेंगे, थोड़ा थोड़ा करके। तो आज जो हम पढ़ेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक, इससे पहले की वीडियो हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक पढ़े थे और आज हम यहाँ से यहाँ तक पढ़ेंगे। इसकी मश्क हम आज करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। और हमने दोनों वीडियोज़ में जो इससे पहले हम पढ़ाए हैं, इसमें हमने आपको कायदा समझाया था। आज फिर हम एक बार इस कायदे को समझ लेते हैं ताकि यह कायदा आपके जहन में बिल्कुल अच्छी तरह से बैठ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। इसको आप मुँह ज़बानी याद कर लीजिए। नून साकिन और तनवीन के 4 कायदे हैं। पहला इजहार, दूसरा इख्फा, तीसरा इदगाम और चौथा इक़लाब। देखिए, नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो इजहार होगा, यानी नून साकिन और तनवीन में गुन्ना नहीं करेंगे। हुरूफ हल्की 6 हैं और वो ये हैं: हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। यानी नून साकिन जो आप जानते ही हैं, ये है नून साकिन, और तनवीन 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश। नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद इन 6 हरूफ में से कोई भी हर्फ आ जाए, इस किताब में आए या कुरान पाक जब आप पढ़ें वहाँ भी कहीं आए, तो आप वहाँ पर इजहार का कायदा लगाएंगे, यानी बग़ैर गुन्ना के पढ़ेंगे। और नून साकिन या तनवीन के बाद हुरूफ इख्फा में से कोई हर्फ आ जाए, यानी इन 15 हर्फ में से कोई हर्फ आ जाए, तो वहाँ पर इख्फा का कायदा लगेगा और हम वहाँ पर गुन्ना करके पढ़ेंगे। आप इन 6 हरूफ को, ये 15 हरूफ को याद कर लीजिए। ये हुरूफ हल्की, ये हुरूफ इख्फा, आप इनको अच्छी तरह से याद कर लीजिए। जहाँ भी ये 15 में हरूफ आएँ या ये 6 हरूफ आए, ये 6 आएगा तो इजहार होगा, ये 15 आएगा तो इख्फा होगा, यानी गुन्ना होगा। तो चलिए हम अब आज की मश्क की तरफ आते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नून, वाव पेश नू, हा 2 ज़बर हन, नूहन। हा ज़बर हा, दाल या ज़बर दई, हदई। नून अलिफ ज़बर ना, हदैना। नूहन हदैना। देखिए यहाँ पर तनवीन है, 2 ज़बर की तनवीन है और उसके बाद हुरूफ हलकिया है, हा है। तो यहाँ पर इजहार का कायदा लगेगा, यानी बगैर गुन्ना के हम पढ़ेंगे। नूहन हदैना। फा ज़बर फा, स्वाद बा ज़बर स्वब, फस्वब। रा 2 पेश रुन, फस्वब रुन। जीम ज़बर जा, मीम या ज़ेर मी, जमी। लाम 2 पेश लुन, जमीलुन। फस्वबरुन जमीलुन। देखिए यहाँ पर 2 पेश की तनवीन है और उसके बाद ये जीम हुरूफ इख्फा है, इसलिए हम यहाँ पर गुन्ना करेंगे। फस्वबरुन जमीलुन। देखिए इसमें और बहुत सारे कवायद हैं। देखिए, स्वाद मोटा करेंगे, हुरूफ मुस्तालिया है, बा में कलकला करेंगे और यहाँ पे या मद्दा है, इसको खींचेंगे। फस्वबरुन जमीलुन। खा लाम ज़बर खल, क़ाफ 2 ज़ेर क़िन, खल्क़िन। जीम ज़बर जा, दाल या ज़ेर दी, जदी। दाल 2 ज़ेर दिन, जदीदिन। खल्क़िन जदीदिन। देखिए हम यहाँ पे गुन्ना कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि तनवीन के बाद जीम है, हुरूफ इख्फा है। खल्क़िन जदीदिन। जीम पेश जू, रा पेश रू, जुरू। फा 2 ज़ेर फिन, जुरुफिन। हा अलिफ ज़बर हा, रा 2 ज़ेर रिन, हारिन। जुरुफिन हारिन। देखिए यहाँ पर तनवीन के बाद हा है, हुरूफ हल्की है ये, इसको आप पहचानते हुए जाइए। जहाँ भी आएगा तनवीन के बाद या नून साकिन के बाद हुरूफ हल्की तो इजहार होगा,
حروف اخفا آئے گا تو اخفا ہوگا. مجھے امید ہے کہ اگر آپ نے اس سارے سبق کو اچھے سے پڑھا ہوگا تو آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. جرفن ہارن، کاف حمزہ زبر کا، سین دو زبر سن، کا سن، دال زیر دی، ہا الف زبر ہا، دہا، قاف دو زبر قن، دہاقن، کأسن دہاقن. دیکھیے یہ حمزہ ہے اور حمزہ ساکنہ ہے، اور ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ حمزہ ساکنہ کو جھٹکا دے کر پڑھا جاتا ہے، جیسے کا، تو ہم یہاں جھٹکا دے رہے ہیں. اور یہاں پر دیکھیے تنوین ہے دو زبر کی، اور اس کے بعد دال ہے، تو دال حروف اخفا ہے، یہاں پر ہم گننا کر کے پڑھیں گے. کأسن دہاقن، کأسن دہاقن. با خا زبر بخ، سین دو زیر سن، بخ سن، دال زبر دا، را الف زبر را، درا، ہا زیر ہی، دراہی، میم زبر ما، دراہم، بخسن دراہم، بخسن دراہم. دیکھیے تنوین کے بعد دال ہے، یہاں اخفا ہوگا، یہ را موٹا ہوگا، یہ الف مدہ ہے، کھینچیں گے، درا، را موٹا کریں گے اور کھینچیں گے، دراہم، بخسن دراہم. سین زبر سا، میم یا زیر می، سمی، عین دو پیش عن، سمیعن، عین زبر ع، لام یا زیر لی، علی، میم دو پیش من، علیمن، سمیع علیم. یہاں پر دیکھیے یہ تنوین ہے، دو پیش کی تنوین کے بعد عین، عین حروف حلقی ہے، تو یہاں پر ہم اظہار کریں گے، آگے پڑھیں گے، غنہ نہیں کریں گے. سمیع علیم، سمیع علیم. سین زیر سی، را الف زبر را، سرا، عین دو زبر عن، سراعن، ذال کھڑا زبر ذا، لام زیر لی، ذالی، کاف زبر کا، ذالک، سراعا ذالک، سراعا ذالک. دیکھیے تنوین کے بعد یہ ذال حروف اخفا ہے، یہاں پر ہم غنہ کریں گے اور را کو موٹا کریں گے اور یہ الف مدہ کو کھینچیں گے، سرا موٹا کریں گے، سراعا ذالک. یا زبر یا، تا یا زیر تی، یتی، میم دو زبر من، یتیمن، ذال الف زبر ذا، میم قاف زبر مق، ذا مق، را زبر را، ذا مقرا، با زبر با، ذا مقربا، تا دو زیر تن، ذا مقربتن، ذا مقربتن. اب ملا کے پڑھتے ہیں، یتیمن ذا مقربتن، یتیمن ذا مقربتن. دیکھیے تنوین کے بعد یہاں پر ذال ہے، یہاں پر اخفا ہوگا یعنی غنہ ہوگا، اور یہ قاف میں قلقلہ ہوگا، یہ حروف مستعلیہ بھی ہے، حروف قلقلہ بھی ہے، اس کو موٹا کریں گے، را کو بھی موٹا کریں گے. مقربتن، یتیمن ذا مقربتن. خا پیش خو، لام پیش لو، خلو، قاف دو زیر قن، خلقن، خلقن، عین زبر ع،
ضا یا زیر ضی عظی میم دو زیر من عظیمن عظیمن. دیکھیے عین بھی صحیح سے ادا کیجیے گا اور وا اس میں سیٹی نہ پیدا ہونے دیجیے گا. عظیمن نہیں بلکہ عظیمن نرمی سے. عظیمن خلق عظیمن. اور یہاں پر دیکھیے یہ تنوین کے بعد عین حرف حلقی ہے اس لیے یہاں پر اظہار کا قاعدہ لگے گا یا بغیر گنہ کے, گنہ نہیں کریں گے. اور یہاں پر دیکھیے خا حرف مستعلیہ, قاف حرف مستعلیہ, وا حرف مستعلیہ, ان تینوں کو موٹا کریں گے. خلق عظیم صاد زبر صا عین یا زیر عی صعی دال دو زبر دن صعیدن صعیدن زا زبر زا لام زبر لا زلا قاف دو زبر قن زلقن صعیدن زلقن صعیدن زلقن صعیدن زلقن یا واو زبر یو میم زبر ما یوم حمزہ زیر ای یوم ای ذال دو زیر ذن یوم اذن زا را پیش زر قاف دو زبر قن زرقن یوم اذن زرقن یوم اذن زرقن قاف را زبر قر ضاد دو زبر ضن قرضن حا زبر حا سین زبر سا حسا نون دو زبر نن حسنن حسنن قرضن حسنن. یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد حا ہے, یہاں پر اظہار ہوگا, بغیر گنہ کے پڑھیں گے. قرضن حسنن. دیکھیں یہاں پر قاف موٹا ہوگا, را بھی موٹا ہوگا, ضاد بھی موٹا ہوگا, سب موٹا ہوگا یہاں پر. اور یہاں پر یہ حا کو صحیح سے ادا کریں گے. قرضن حسنن قاف واو زبر قو لام دو زبر لن قولن سین زبر سا دال یا زیر دی صدی دال دو زبر دن صدیدن قولا سدیدن قولا سدیدن با زیر بی قاف لام زبر قل بقل با دو زیر بن بقل بن سین زبر سا لام یا زیر لی سلی میم دو زیر من سلیمن بقلب سلیمن بقلب سلیمن. دیکھیے تنوین کے بعد یہاں پر سین ہے, یہاں پر اخفا ہوگا, گنہ ہوگا. میم پیش مو لام کھڑا زبر لا ملا قاف دو زیر قن ملاقن حا زیر حی سین الف زبر سا حسا با زیر بی حسابی یا ہا زبر یہ حسابیہ ملاقن حسابیہ. یہاں پر دیکھیں دو زیر کی تنوین ہے, اس کے بعد ہا ہے, یہاں پر اظہار کا قاعدہ لگے گا. با حمزہ زبر با سین دو زیر سن بأسن بأسن شین زبر شا دال یا زیر دی شدی دال دو زیر دن شدیدن بأسن شدیدن. دیکھیے یہاں پر تنوین کے بعد شین ہے, یہ حروف اخفا ہے, یہاں پر ہم اخفا کریں گے یعنی گنہ کریں گے. بأسن شدیدن. اور یہاں پر دیکھیے جو ہم جھٹکے سے پڑھ رہے ہیں, کیوں پڑھ رہے ہیں؟
کیونکہ یہاں پر حمزہ ساکنہ ہے. دیکھیے یہ حمزہ ہے, یہاں پر جزم ہے. یہ حمزہ ساکنہ کو جھٹکا دے کر پڑھا جاتا ہے. بأس شدید, عین زبر ع, ذال الف زبر ذا, عذا با دو پیش بن, عذابن, شین زبر شا, دال یا زیر دی, شدی دال دو پیش دن, شدیدن, عذابن شدیدن. دیکھیے یہاں پر تنوین کے بعد شین حروف اخفا ہے, یہاں پر گننا کریں گے. عذاب شدید, اور یہاں پر دیکھیے عین کو صحیح سے ادا کیجیے گا, اور یہ الف مدہ ہے, الف سے پہلے زبر ہے. یہاں پر یا مدہ ہے, یا ساکن سے پہلے زیر ہے. اس کو بھی کھینچیں گے اور اس کو بھی کھینچیں گے. عذاب شدید. تو دوستو اسے ہم نے ہجے پڑھا, اب ہم اس کو رواں پڑھ لیتے ہیں. نوحن ہدینا, نوحن ہدینا, فصبر جمیل, فصبر جمیل, خلق جدید, خلق جدید, جرف ہار, جرف ہار, کأسا دہاقا, کأسا دہاقا, بخس دراہم, بخس دراہم, سمیع علیم, سمیع علیم, صراعا ذالک, صراعا ذالک, یتیما ذا مقربۃ, یتیما ذا مقربۃ, خلق عظیم, خلق عظیم, صعیدا زلقا, صعیدا زلقا, یومئذ زرقا, یومئذ زرقا, قرضا حسنا, قرضا حسنا, قولا سدیدا, قولا سدیدا, بقلب سلیم, بقلب سلیم, ملاق حسابیہ, ملاق حسابیہ, بأس شدید, بأس شدید, عذاب شدید, عذاب شدید. دوستو یہ ہمارا سارا جو 6 لائن تھا یہاں سے لے کر یہاں تک یہ مکمل ہو گیا, اور ہم اب اس کے بعد آنے والی ویڈیوز میں یہ والا پڑھائیں گے. یہاں سے لے کر جو یہ بچا ہے 6 لائن, ہم اس کو آنے والے ویڈیو پڑھائیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے مشق کیجئے, یاد کیجئے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.